वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपकी अपनी होस्ट आशी। आज बात करते हैं बेटी पर, एक लड़की, एक औरत पर। मर्दों को हमेशा से गिला रहा है कि आखिर जितने भी मुसन्नफ़ गुज़रे उन्होंने औरत पर ही क्यों लिखा। आखिर हर कोई औरत के हकूक़ के बारे में बात क्यों करता है। तो चलें आज मैं आपको बताती हूँ वो औरत की ज़िंदगी जिसे आप दूर से देखकर गुज़र जाते हैं, आज उसे आपको बहुत पास से दिखाती हूँ। जब मैं छोटी थी तो मुझे ताज्जुब हुआ करता था कि आखिर लोग बेटी के होने पर खुश नहीं होते, क्यों ऐसा है। तो मुझे एक दफ़ा किसी ने कहा था कि लोग बेटियों से नहीं, बेटियों के नसीबों से डरते हैं। फिर जब बात मेरे अपने नसीब पर आई तो मुझे समझ आ गया कि आखिर माँ बाप क्यों डरते हैं। वो बेटी जो नसीबों के हाथों हार जाती है, उसकी जगह ना तो फिर मायके में रहती है और ना ही ससुराल में। नसीबों से हारी बेटियां उन परिंदों की तरह होती हैं जो पिंजरे के दरवाज़ा खुला होने के बावजूद भी नहीं उड़ती। वो लड़कियां जिन्हें पहले कदम पर ठोकर लग जाती है, वो सारी ज़िंदगी नहीं संभल पाती। शादी एक जुए की तरह होती है, अगर बाजी ठीक लग गई तो फिर तो सारी ज़िंदगी संवर गई, और अगर गलत हो गया तो फिर बेचारी लड़की अपना सब कुछ हार जाती है। औरत के दो ही गरूर होते हैं, पहला गरूर उसका हुस्न और दूसरा गरूर उसकी औलाद। यकीन जानो वो अपना दूसरा गरूर कायम रखने के लिए अपने पहले गरूर को ख़त्म कर देती है। वो लड़की जो छोटी सी तकलीफ़ पर घबरा जाया करती थी, वो लड़की जो हर वक्त अपने घर में चहचहाया करती थी, शादी हो जाने के बाद वो इतनी मजबूत हो जाती है कि बड़ी से बड़ी तकलीफ़ भी सह लेती है। तुम मर्द हो ना, तुम मजबूत हो। अगर औरत नाक़िसुल अक़ल है, अगर उसके पास इतना शऊर नहीं, अगर वो कमज़ोर है, तो अगर वो तुम्हें दो लोगों के सामने थप्पड़ मार देती है या फिर अकेले में मार देती है, तो यकीन जानो तुम उसकी ज़िंदगी को ख़त्म करने में 2 मिनट नहीं लगाओगे, तुम उसे छोड़ देने में 2 मिनट नहीं लगाओगे। तुम्हें वो 4 बच्चे जो उसने पैदा करके दिए हैं, जो उसके बाद दर दर की ठोकरें खाएंगे, वो भी नज़र नहीं आते। लेकिन अगर तुम उसी औरत को 100 लोगों के सामने भी थप्पड़ मारते हो तो वो अपने बच्चों की तरफ देखकर चुप कर जाती है, रोती है, पीटती है, चीखती है, चिल्लाती है और फिर सब कुछ भूल जाती है। औरत अपनी सारी ज़िंदगी इसी स्ट्रगल में गुजार देती है कि उसे भी चाहा जाएगा, उसे भी अहमियत दी जाएगी। बेटी का कोई घर नहीं होता। पहले कहा जाता है कि ये उसके बाप का घर है, फिर वो घर शौहर का हो जाता है, फिर बेटों का। औरत अपनी सारी ज़िंदगी लोगों को खुश करने में गुजार देती है। औरत अपना मन मार देती है। ये जो औरत तुम्हें नापसंदीदा लग रही है, ये जिसके हद ख़ाल तुम्हें बहुत मामूली से लगते हैं, हो सकता है इसे कभी किसी ने चाहा हो सकता है कि कोई चाहता हो कि वो सिर्फ़ उस औरत की एक झलक देख ले, हो सकता है किसी ने उसे बहुत दिल से प्यार किया हो, लेकिन तुम उसे बहुत गैर मामूली समझकर उसकी कदर नहीं करते हो। एक औरत जो किसी इंसान को बेइंतहा चाहती है, वो अपने बाप की इज़्ज़त की खातिर उसे भूल जाती है। उसे पता होता है कि वो उसके बग़ैर सांस नहीं ले पाएगी, लेकिन वो अपने बाप की सांस बहाल रखने के लिए अपने हर खुशी का गला घोट देती है। अपनी सारी ज़िंदगी एक नापसंदीदा मर्द के साथ गुजार देती है। कभी बहुत करीब से ऑब्ज़र्व कीजिएगा, एक लड़की जिसकी पसंद के ख़िलाफ़ उसकी शादी हो गई, जब उसकी शादी हो जाती है तो वो फिर एडजस्ट करने की कोशिश करती है, हर मुमकिन कोशिश करती है कि वो निभा सके, लेकिन उसकी बजाय एक मर्द जिसकी पसंद की शादी नहीं होती, वो उस औरत की ज़िंदगी बर्बाद कर देता है, बजाय ये बात सोचने के कि इसमें उस लड़की का तो कोई कसूर नहीं था जिसे उसके लिए चुना गया था।
یا پھر اس کی محبت کی اس سے جدا ہو جانے میں اس عورت کا تو کوئی ہاتھ نہیں تھا۔ اور میں قسم کھا کر کہہ سکتی ہوں کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ شادیاں عورت کے کمپرومائز کی وجہ سے چل رہی ہیں۔ جس دن عورت کمپرومائز کرنا چھوڑ دے گی، اس دن گلی گلی اور نکڑ نکڑ میں روز طلاقیں ہوتی پھریں گی۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے جس عورت کو تم چھوڑ دیتے ہو شادی کے بعد، بچوں کے بعد، اب وہ اپنے مائکے جا رہی ہے، اپنے ماں باپ کے گھر، تمہیں لگتا ہوگا خوب مزے میں ہے، مگر ایسا کچھ نہیں ہوتا پیارے۔ وہ لڑکی جب اس گھر سے ودا ہو کر ایک دفعہ نکل جاتی ہے نا، تو وہ گھر اس کے لیے اجنبی ہو جاتا ہے۔ پھر شاید وہاں اسے کوئی کمی ہو بھی نہ، لیکن وہ خود کو ایک بوجھ محسوس کرتی ہے۔ اسے لگتا ہے کہ وہ اضافی ہے۔ ساری زندگی لوگوں کے تانے سنتی ہے، ساری زندگی لوگوں کی باتیں سنتی ہے۔ تمہارا کیا ہے؟ تم تو نئی شادی رچا کر بیٹھ جاتے ہو۔ ایک عورت ایک غلط انسان کے ساتھ اپنی ساری زندگی اس آس میں گزار دیتی ہے کہ وہ ایک دن بدل جائے گا، مگر ایک حقیقت یہ بھی ہے، ہمارے قبرستان ایسی عورتوں سے بھرے پڑے ہیں جو اس آس میں مر گئیں کہ ایک دن ان کا شوہر بدل جائے گا۔ اور میری بیٹیوں سے بھی گزارش ہے، ایک برے انسان کے آپ کو مل جانے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ساری دنیا کے مرد برے ہیں۔ آگے بڑھیے، ایسے لوگوں کے پیچھے روگ لگا کر مت بیٹھیے جنہوں نے آپ سے آپ کے جینے کی ہر وجہ چھین لی۔ اگر آپ اپنی زندگی کا اگلا چیپٹر شروع نہیں کریں گی تو آپ کو سمجھ کیسے آئے گی کہ زندگی کتنی خوبصورت ہے۔ زندگی انسان کو موقع دیتی ہے، اور یقین جانو جب تمہیں زندگی موقع دے تو اس موقع میں خود کو چننا، اپنی خوشیوں کو چننا، کیونکہ یہ زندگی بہت چھوٹی سی ہے، اور ان مردوں کی طرح یہ زندگی تمہیں بھی ایک ہی بار ملی ہے۔ تم ڈیزرو کرتی ہو ایک ایسا مرد جو تمہیں چاہے، جو تمہیں سراہے، جس سے بھیڑ میں تمہارا ہاتھ پکڑتے ہوئے شرمندگی محسوس نہ ہو، جو بھری محفل میں تمہاری آنکھوں میں آئے اس آنسو کی وجہ سے دنیا کو لرزا کر رکھ دے۔ ایک ایسا مرد جو تمہارے لیے سٹینڈ لینا جانتا ہو، نہ کہ ایسا مرد جو تمہیں لوگوں کے سامنے بے عزت کر دے اور اکیلے میں تمہارے پیر پکڑ لے۔ ایسا کتا جسے تم نے ساری زندگی پالا ہو اور وہ لوگوں پر بھونکنے کی بجائے تم پر بھونکنے لگے، تو میری بہن یہ بہتر ہے کہ اس کتے کو نکال باہر کیا جائے، کیونکہ ایک اصل مرد جانتا ہے کہ عورت کمزور ہے، اور کمزوروں پر ہاتھ نہیں اٹھایا جاتا، کمزوروں کو ذلیل نہیں کیا جاتا، مظلوموں کی آہ لگ جایا کرتی ہے۔ اور عورتوں پر ہاتھ اٹھانے کا حکم تو جنگ میں بھی نہیں ہے۔ ایک لڑکی جو تمہارے ساتھ پسند کی شادی کرتی ہے، تمہارے لیے گھر بار سب کچھ چھوڑ کر آتی ہے، جب تم اسے تماچا مارتے ہو تو تم صرف اس کے گال پر تماچا نہیں مارتے، تم اس کی پسند، اس کی زندگی کی حقیقت کو تماچا مارتے ہو۔ اس کے بعد وہ مسکرانا بھول جاتی ہے، اس کے بعد وہ جینا بھول جاتی ہے۔ تو اس ویڈیو کا مقصد بس اتنا سا تھا کہ عورت بہت کمزور ہوتی ہے، وہ خود کو بہت مضبوط ظاہر کرے بھی تو وہ بہت کمزور ہے، اس کا تمہارے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں۔ تم بے شک برتر ہو، تو پھر اگر تم برتر ہو تو برتری کا مظاہرہ کرو، ظالم نہ بن جاؤ۔ ظالموں کا حساب کتاب اس دنیا میں نہ سہی، اس دنیا میں بڑا سخت ہے۔ اسی لیے کسی کی بیٹی اگر تمہارے گھر میں آ گئی ہے تو اس کا خیال رکھو، اسے کھلنے دو، اس کو مرجھانے پر مجبور مت کر دو۔ یہ بیٹی جو تم لے کر آئے تھے، یہ اس کے باپ کے گھر میں رانی تھی، تمہارے لیے اگر نوکرانی بن گئی ہے تو اسے اس کی محبت سمجھو، نہ کہ اس کی مجبوری۔ تو چلے، میری دعا ہے ہر بیٹی کو ایک ایسا ہم سفر ملے جو اس کی زندگی کی ہر کمی کو پورا کر دے، اس کے ہر آنسو کو خوشی میں بدل دے۔ ایسا مرد ملے جو 10 لوگوں میں اس کا ہاتھ پکڑنے میں جھجک محسوس نہ کرتا ہو، ایک ایسا مرد
جو اس کے لیے کھڑا ہونا جانتا ہو، ایک ایسا مرد جو اس کے لیے لڑنا جانتا ہو۔ تو چلیں اسی کے ساتھ میں آپ سے الوداع چاہوں گی، کل پھر ملیں گے کچھ نئی باتوں، کچھ نئی غزلوں، کچھ نئی کہانیوں کے ساتھ۔ تو ایسی ہی باتیں سننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، ہمارے چینل دل کی باتیں دل سے دل تک کے ساتھ۔ یہ دنیا بہت بڑی ہے، یہاں آوازیں کھو جاتی ہیں، ہو سکتا ہے آپ دوبارہ کبھی یہ آواز نہ سن سکیں۔ تو اگر کبھی یہ آواز سننے کا من کرے تو میرے اس چینل پر ضرور آئیے گا، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔